حسینی کیسٹ سینٹر کی سال رواں کی نادر اور نایاب پیشکش، ندیم سرور، عرفان حیدر عبدی، حسن صادق، ساجد حسین، فرحان علی، نقی زکی، صفدر عباس، اسد آغا، ناصر زیدی اور رضی رضوی کے علاوہ پاکستان کے دیگر مشہور نوحہ خاں اور ہندوستان کے معروف نوحہ خاں حضرات کے پر درد اور پر اثر نوحوں کے کیسٹس ہم سے دستیاب کریں۔ سجا رکھی تھی دریا پر عجب رات پانی،
بدلتا